على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو نوری روحانی ہومیو کلینک. ایک بہت ہی انمول تحفہ اور حل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا میاں بیوی کے درمیان ناچاکی اور جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے، وہ آپ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی رسول کے ساتھ حاضر ہوئے اور اس کی حضور یہ ڈر رہے ہیں کہ اپنی زبان کی سختی کی وجہ سے کہیں ان کا رشتہ ازدواجی ٹوٹ نہ جائے، زوجہ سے علیحدگی نہ ہو جائے. اتنی سخت زبان ہے ان کی اور قابو نہیں رہتا غصے کے اندر. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم کثرت سے استغفار پڑھا کرو، یعنی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اس کی برکت سے اللہ زبان کی سختی اور غصہ دور فرما دے گا اور آپس میں ناچاکی ختم ہو جائے گی. کوئی مرد ہو یا کوئی عورت ہو جن کے درمیان ناچاکی ہو، کثرت سے استغفار کی تسبیح پڑھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اس نسخے کے تحت اللہ رب کریم خوشحالیاں عطا فرمائے گا. جزاک اللہ، تھینک یو ویری مچ.